वज़ाइफ के लिए वज़ाइफुस सालेहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफुस सालेहीन ऑफिशियल نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دشمن کی زبان بند کرنے کے لیے بہت مجرب خاص عمل آپ کو دے رہا ہوں۔ آپ کا حاسد ہے کوئی، مخالف ہے، ناقد ہے، دشمنی کر رہا ہے، لوگوں کو آپ کے خلاف اکسا رہا ہے، آپ کے خلاف پروپیگنڈے کر رہا ہے، آپ کی زندگی اجیرن کر دی ہے، آپ کو تباہ و برباد کرنا چاہتا ہے، آپ نے کوئی اس سے بدلہ نہیں لینا، غیر قانونی، آپ نے کوئی قانون ہاتھ میں نہیں لینا، آپ نے غیبت اس کی نہیں کرنی، آپ نے اس کے خلاف بولنا کسی مخلوق کے سامنے نہیں ہے۔ یاد رکھیں، میں آپ کو ایسا تحفہ دے رہا ہوں عمل کا کہ ہماری تمام خواتین اور مرد کو انشاءاللہ زندگی میں خود پرسکون ہو جائیں گے۔ آپ مخلوق سے شکوے چھوڑ دیں۔ میں آپ کو یہ چیز بتاؤں، ہمیں پتہ چلتا ہے کہ لوگ ہمارے خلاف ناقد ہیں، اعتراض کر رہے ہیں، کوئی غیبت کر رہا ہے، تو ہم نے کبھی مخلوق سے شکوا نہیں کیا، ہم کہتے ہیں خاموشی۔ چونکہ آپ خود خاموش ہو کے میرا یہ عمل کریں گے نا، وہ دشمن، وہ مخالف یوں گرفت میں آئے گا جیسے یہ مکہ بنتا ہے، اس طرح وہ نکل نہیں سکے گا، اور ایسی مخلوق اسے گرفت میں لے گی کہ جو مخلوق نظر نہیں آتا۔ اللہ کا فضل ہے، ایسی مخلوقات ہمیں اللہ نے دی تحفے میں، ہم نے ان کو اپنا محب بنایا، اور یہ اعمال سارے اللہ کے قرآن کے ہیں، اور اس کے تابعدار فرشتے اور جنات وہ آپ کی انشاءاللہ تائید کریں گے اور آپ کا ساتھ دیں گے۔ اصل چیز کیا ہے، عورت پریشان ہے کہ میری مخالفین میرا گھر تباہ کر رہے ہیں، کوئی بھی ہے، مرد عورتیں کوئی بھی خاندان سے ہیں، مرد پریشان ہے کہ میرے فلاں میرا گھر تباہ کر رہے ہیں، کوئی بھی بندہ پریشان ہے، میرا دفتر کی زندگی تباہ، میرا کاروبار تباہ، میرے سیاست تباہ، میرا فلاں چیز تباہ۔ آپ کا کوئی بھی حاسد ہے، دشمن ہے، آپ کی جان کا دشمن ہے، آپ کی عزت آبرو کا دشمن ہے، آپ کے علم کا دشمن ہے، آپ کے عہدے کا دشمن ہے، آپ نے اللہ کے آگے شکوا کرنا ہے، اللہ کے علاوہ کسی بندے کے سامنے ہونٹ نہیں کھولنے، بولنا نہیں ہے۔ یہ پہلا یہ عمل یاد رکھیں۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ نے یکسوئی سے بیٹھنا ہے اور 7 دن ایک عمل کرنا ہے، 7 دن، اب آپ کی مرضی ہے کوئی بھی 7 دن، لیکن لگاتار 7 دن ہو، گیپ بیچ میں نہیں ہونا چاہیے۔ اب آپ کی مرضی ہے وہ 7 دن کون سے ہوں، کس مہینے کے ہوں، لیکن آپ لگاتار 7 دن یہ عمل کریں۔ جگہ ایک رکھنا ضروری نہیں ہے، بے شک آپ وقت اور جگہ چینج کرتے رہیں، لیکن 7 دن پورے کریں، اور رات کو یہ عمل نہیں کرنا، یہ میری بات شرط ہے، دن کی روشنی میں، سورج کی روشنی میں یہ عمل کرنا ہے۔ یہ لائٹ، بجلی جو ہے، جو بلب ہے، اس کی روشنی میں نہیں کرنا، سورج کی روشنی میں کرنا ہے، اندھیرے میں نہیں کرنا، سورج کی روشنی میں کرنا ہے، بند کمرے میں کریں یا اوپن ایئر کریں، لیکن سورج کی روشنی ہو۔ آپ نے یکسوئی کے ساتھ بیٹھ جانا ہے اور یہ آیت کریمہ پہلے پارے کی پڑھنی ہے، سمم بکمن عمیون فہم لا یرجعون، یہ آپ نے 70 بار پڑھنی ہے، اور 70 بار پڑھیں، اور صرف یہ پڑھیں، اس کے اول آخر درود شریف پڑھ لیں تو اچھی بات ہے، ورنہ لازمی نہیں، 70 بار پڑھ کے ہاتھ اٹھا دیں، یا اللہ میرے ان مخالفین جو میں جانتا ہوں اور جن کو نہیں جانتا، ان سب کو میرے سے دور کر دے، اور ان کی زبانیں بند کر دے، ان کی تدبیریں فیل کر دے۔ آپ یہ 7 دن عمل کریں، اور دعا میں اللہ سے خوب مانگیں، اور پھر ہر وقت یہ ویسے پڑھتے رہیں، وہ مخالف سامنے آئے تو اپنے دل میں پڑھیں، اگر سامنے نہیں آتے ذہن میں آئے تو فوراً پڑھ لیں، چند بار پڑھ لیا کریں، انشاءاللہ وہ خود گرفت میں آئیں گے، ایسی مضبوط گرفت میں آئیں گے تو آپ اور زمانہ ان کا تماشا دیکھے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔